گرام وفاقی وزیر اطلاعات مرتضی سولنکی کی بات کرتے ہیں انہوں نے پی ٹی آئی رہنما شفقت محمود سے ملاقات کی شفاف انتخابات کے انعقاد کے معاملے پر اس بیٹھک میں گفتگو کی گئی نگرہ وزیر اطلاعات مرتضی سولنکی نے پی ٹی آئی رہنما شفقت محمود سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی اس ملاقات میں شفاف انتخابات کے انعقاد میں نگرہ حکومت کی دلچسپی اور فرائض پر بات کی گئی سیاسی جماعتوں کے لیے انتخابات میں شرکت کے مساوی مواقع قومی سطح پر ہم آہنگی اور مفاہمت کے فروغ کے ساتھ ساتھ اس کی اہمیت پر بھی بات چیت کی گئی اسحاق ڈار کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی ملکی سیاسی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی ملاقاتوں کے احوال سے بھی مشاورت سابق وزیر خزانہ نے نواز شریف کا خصوصی پیغام مولانا فضل الرحمان تک پہنچایا